अस्सलाम वालेकुम थ्री क्लास, क्या हाल है? ठीक हो? सेहत तबीयत सब ठीक है? वेरी गुड। आज हमारा टॉपिक है सबक नंबर 3, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी आदात। आदात आपको पता है किसे कहते हैं? आदत कहते हैं इंग्लिश में तो हैबिट को, लेकिन मैं आपको बताती हूँ। अब अपनी ही क्लास में देख लो, काफ़ी बच्चे हैं जिनमें से किसी की हैबिट है चुप करके बैठे रहना, बोलना ही नहीं। ठीक है। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा बातें करते रहते हैं। अब छोटे बच्चों को देख लो, पीजी नर्सरी क्लास में, उसमें काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी काम कर लेते हैं अपना। वो उनकी क्या है? आदत है। अब कुछ बच्चे हैं एक दूसरे को मार रहे होते हैं, गाली वगैरह दे रहे होते हैं। आदत होती है सबकी, किसी ना किसी की कोई ना कोई आदत होती है। ठीक है। अब हम लोग सबक पढ़ेंगे। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कायनात के लिए इखलाक की बेहतरीन मिसाल बनाकर भेजा। कायनात किसे कहते हैं पता है? कायनात दुनिया को बोलते हैं। पूरी दुनिया के लिए इखलाक की बेहतरीन मिसाल बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को ज़िंदगी के हर शोबे में बुलंद तरीन इखलाक की तालीम दी। तालीम करते हैं सबक को। अब शोबा क्या है? शोबा, अब देखो, किसी के पेरेंट्स होते हैं, किसी के पापा कर रहे होते हैं जॉब बैंक में, उनका शोबा क्या है? बैंकिंग। टीचर जो स्कूल में टीचर पढ़ा रहे होते हैं, उनका शोबा क्या है? टीचिंग। जो शॉप पे सेल वगैरह कर रहे होते हैं, शॉप होते हैं, उनका शोबा क्या है? शॉपकीपिंग। हर वो काम में को क्या कहते हैं? शोबा। जो जिस फील्ड में होता है उसे शोबा कहते हैं, फील्ड को। आगे हम सबक पढ़ते हैं। एक बार किसी ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक कैसे थे? उन्होंने मतलब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? मतलब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उससे बोल रही है जिसने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक कैसे थे। उन्होंने बोला कि क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? जो कुछ कुरान में है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी कुरान पाक का अमली नमूना है। कुरान पाक का अमली नमूना मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जो कुछ कुरान में होता था वही करते थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई। और जब वही से पहले भी मक्का में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं ना, जहाँ पर पैदा हुए हैं वहाँ के लोग बहुत बुरे थे। वो बुरे बुरे काम करते थे, एक दूसरे को मारते पीटते थे। जस्टिस तो उनमें था ही नहीं, इंसाफ था ही नहीं। शराब पीते थे, हर बुरा काम करते थे, औरतों को मारते थे। ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ने कभी कोई बुरा काम नहीं किया। आगे सबक पढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत मिलनसार, मेहरबान, शफीक और रहम दिल थे। मिलनसार मतलब मिलने वाले, मेहरबान मतलब काइंड, शफीक और रहम दिल थे। कुरैश और अरबों की एक खसूसियत मेहमान नवाजी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें भी सबसे मुमताज़ थे। एक बार एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मेहमान बन के आया। उस वक्त घर में बकरी के दूध के सिवा खाने की कोई चीज़ नहीं थी। अक्सर ऐसा होता है ना कि घर में कुछ खाने के लिए नहीं होता, भूख भी लगी हुई होती है लेकिन पड़ा भी कुछ भी नहीं होता, बाजार ले जाने के लिए कोई पैसे वगैरह भी नहीं होते, है ना? होता है मोस्टली ऐसे। मेरे साथ कभी कभी हो जाता है, जब मैं खाना वगैरह ना खाऊं ना तो हो जाता है। फिर समझ नहीं आ रही होती क्या खाऊं, फिर जो भी चीज़ पड़ी हो फ्रिज में से निकाल के उसे गर्म वगैरह किया, खा ली, गुजारा तो करना ही पड़ता है। फिर एक दफ़ा क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर मेहमान आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में बकरी के दूध के सिवा खाने की कोई चीज़ नहीं थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध मेहमान को पिला दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले उस रात फाके से रहे। फाके से मतलब भूख से रहे, उनको पास खाने पीने की तो कोई चीज़ थी ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर छोटे बड़े की दावत को कबूल फरमाते। मतलब अगर किसी ने कहा ना कि आज हमारे घर खाने पे आना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते ठीक। अगर किसी ने कहा कि आज हमारे घर आना, मिलना है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या फिर ज़ाहिर है दावत सिर्फ खाने की नहीं होती, दावतें काफ़ी किस्म की होती हैं, तो हर छोटे बड़े की दावत को कबूल कर फरमाते। कोई बीमार होता तो उसकी अयादत के लिए जाते। अयादत करने के लिए मतलब उसे देखने के लिए, उसको पूछने के लिए कि आपकी तबीयत कैसी है, अब आप ठीक है नहीं है। ठीक है, अयादत इसे बोलते हैं। एक बूढ़ी काफिर औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर रोज़ाना कूड़ा फेंकती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी उसका बुरा नहीं कहा। आप बच्चे तो होते हैं ना, किसी ने गाली दी या किसी ने गलती से भी अगर उसका थप्पड़ लग गया या गलती से कोई बुक वगैरह भी लग गई, लो जी, आप लोग क्या करते हो? लड़ना शुरू। इसने मुझे मारा, मैंने अब इसे मारना है, मैंने इससे बात नहीं करनी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ऐसा नहीं किया। हमें तो चाहिए ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलें, जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया उस पर अमल करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंकती थी, कूड़ा,
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس کی بات کا برا نہیں مانا. ایک بار جب وہ بیمار ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تیمارداری کے لیے تشریف لے گئے. مطلب تیمارداری کے لیے اس کو پوچھنے کے لیے کہ کیا ہوا ہے, وہ اب کوڑا پھینکنے کے لیے نہیں آ رہی, ظاہر ہے اب وہ پردہ ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچوں سے بے حد محبت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کو چومتے اور ان سے پیار کرتے. راستے میں اگر کوئی بچہ مل جاتا تو خود اس کو سلام کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگوں اپنی اولاد کے ساتھ نیک سلوک کرو اور انہیں ادب سکھاؤ. ادب سکھاؤ, ادب سکھاؤ کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو بدتمیزی, اگر بڑے نے کسی نے بات کی ہے بیچ میں بولنا نہیں ہے, کسی چھوٹے نے بات کی ہے اس سے تمیز سے بات کرنی ہے, لڑائی جھگڑے نہیں کرنے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑوں میں خود ہی پیوند لگاتے. پیوند کا مطلب ہوتا ہے جوڑ. جیسے اگر کہیں سے پھٹ گیا ہے تو اسے خود ہی سلائی کر لیتے. کبھی نہیں کہا کہ وہ درزی کے پاس لے جاؤ, اس کے پاس لے جاؤ, وہ ٹھیک کر دے گا, وہ ٹھیک کر دے گا. نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام خود کرتے. اپنے پھٹے جوتوں کو اپنے ہاتھوں سے مرمت کرتے. پھٹے جوتے مطلب اگر جوتے پھٹ جاتے ہیں, ہم لوگ تو لے کے جاتے ہیں نا موچی کے پاس کہ موچی ٹھیک کرے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جوتے خود ٹھیک کرتے. بکریوں کا دودھ خود دیتے, دوہتے, مطلب وہ نکالتے ہیں نا جیسے, وہ خود کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیموں سے بہت محبت کرتے. یتیم, ہاں, جن کے پیرنٹس نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیموں سے بہت محبت کرتے ہیں کہ جن کی ماما پاپا نہیں ہوتے نا, جن کی ماما نہیں ہوتی, ان سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے. کیوں؟ کیونکہ ماما تو آپ کو پتہ ہے نا بہت زیادہ پیار کرتی ہیں. تو جن کے نہیں ہوتے تھے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بہت پیار کرتے تھے اور دوسروں کو بھی اس کی تاکید کرتے تھے. تاکید کا مطلب دوسروں کو بھی کہتے تھے کہ آپ بھی اس طرح کرو کہ مطلب اس کو ماما کا پیار جو نہیں ملتا وہ ہم لوگ پورا کرتے ہیں. غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرتے. ضرورت مند وہ ہوتے ہیں مطلب جیسے کسی کے پاس آٹا نہیں ہے اسے آٹا دے دو, چینی نہیں ہے چینی دے دو, وہ ہوتے ہیں نیڈیڈ پرسنس. مظلوموں کی فریاد سنتے اور ہمیشہ ان کے ساتھ انصاف فرماتے. مظلوم وہ جو لوگ ہوتے ہیں نا ظلم کرتے ہیں, بلا وجہ کسی کو مارتے ہیں بلا وجہ. جیسے ہم لوگوں نے اکثر دیکھا ہے کہ کسی کے گھر کام والے ہوتے ہیں نا بچے, تو وہ اگر کام نہیں کرتے چلو مارنا شروع, ان کی پے میں سے وہ جو ہم لوگ ان کو پیسے وغیرہ دیتے ہیں وہ کاٹ لیتے ہیں. تو وہ ہمیشہ ان کی فریاد سنتے, مطلب ان کی بات سنتے اور پھر ان کے ساتھ انصاف فرماتے کہ اگر اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا, اس کی غلطی نہیں ہے, تو پھر اس کو انصاف دیتے تھے. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا. عام معافی مطلب اگر کسی کی بڑی بھی غلطی ہے نا تو اسے معاف کر دینا. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندا اور اس کے غلام وحشی کو بھی معاف فرما دیا. ہندا وہ تھی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو مروایا تھا. ٹھیک ہے, جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے. انسانوں کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں سے بھی حسن سلوک کی تلقین کرتے کہ مطلب یہ ہے نا کہ صرف یہ نہیں کہ انسانوں کے ساتھ ہی آپ لوگ اچھا برتاؤ کرو, جانوروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرو. جیسے اگر ہم لوگ موسٹلی ہم لوگوں نے دیکھا ہے نا سڑکوں پہ روڈ پر دیکھا ہے کہ لوگ وہ گدا گاڑیوں کے اوپر اتنی لوڈنگ کی ہوئی ہوتی ہے اور انہیں لے کر جا رہے ہوتے ہیں. جب وہ بیچارہ تھک بھی جائے تو اسے اسٹکس کے ساتھ مارنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرو. ایک بار ایک صحابی نے کبوتری کے گھونسلے سے اس کے بچے اٹھا لیے. کبوتر کے گھونسلے میں انڈے تھے نا, اس انڈے میں سے کہیں بچے نکلے ہوئے تھے. اس صحابی نے اس کے بچے اٹھا لیے. کبوتری اس صحابی کے سر پر منڈلانے لگی. منڈلانے مطلب بار بار آ رہی تھی جا رہی تھی, آ رہی تھی جا رہی تھی, چکر لگا رہی تھی بار بار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت دکھ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو حکم دیا کہ وہ کبوتری کے بچے واپس اس کے گھونسلے میں رکھ دے. صحابی نے حکم کی تعمیل کی, مطلب آپ جو صحابی تھے نا انہوں نے حکم مانا اور پھر اس کے کبوتری کے جو انڈے تھے وہ واپس کبوتری کے بچے واپس گھونسلے میں رکھ دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اور دیانتداری کو دشمن بھی تسلیم کرتے تھے. دشمن پتہ ہے نا دشمن کون ہوتے ہیں؟ دشمن وہ ہوتے ہیں جس کے ساتھ اگر ہم نے مطلب کسی نے ہم سے پیسے مانگے ہیں, ہمارے پاس نہیں تھے, ہم نے اسے کہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے, اس نے کیا کیا, چلو جی وہ دشمن بن گیا. وہ اب ہر بات پہ آپ کے ساتھ وہ برا کرتا ہے. اس نے مجھے پیسے نہیں دیے تھے, چلو اسے اب مارو. اس نے مجھے پیسے نہیں دیے تھے, اس کو اس چیز کی ضرورت ہے, وہ چیز اسے دینی ہی نہیں. پتہ ہے یہ بہت غلط بات ہوتی ہے ایسا کرنا. یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ اپنی ایمانتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھواتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے. صادق اور امین, سچا اور دیانتدار.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کہتے، حالانکہ وہ کافر بھی تھے، دشمن بھی تھے، پھر بھی کہتے کہ نہیں وہ سچا ہے، وہ دیانتدار ہے، وہ ہماری امانت میں خیانت نہیں کرے گا۔ بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انسانی زندگی کے لیے مکمل رہنمائی موجود ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی دنیا اور آخرت میں انسان کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ مطلب ہم لوگ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں گے، تبھی ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور قیامت کے دن میں بھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار رہتی دنیا تک پوری انسانیت کے لیے بہترین نمونہ ہیں۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، مطلب رحمت للعالمین تمام جہانوں کے لیے رحمت۔ ٹھیک ہے، اب آپ لوگوں نے اس کی کیا کرنی ہے، ریڈنگ کرنی ہے۔ ریڈنگ کر کے جو اگر کوئی ڈیفیکلٹ ورڈ لگے اسے کاپی پر نوٹ کرنا ہے اور اسے 5 دفعہ پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، 5 سے 10 دفعہ پڑھو، یاد ہو جائے گا۔ اور ہم اس کی ایکسرسائز نیکسٹ ڈے میں کریں گے۔ اوکے، ابھی کے لیے اللہ حافظ۔ ٹھیک ہے، کام لازمی اور یاد سے کیا کرو، ٹھیک ہے۔